कर्ज 1 रुपया हो या 1 करोड़, सिर्फ 73 बार ये लफ्ज पढ़ें, फिर कर्ज ऐसे उतरेगा कि कभी सोचा भी नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपके लिए अपने इस वीडियो के अंदर बड़े से बड़ा जो कर्ज है, यानी कि जो बहुत ही ज्यादा कर्ज है, उससे निजात दिलवाने का एक वजीफा लेकर आया हूँ कि कौन सा ऐसा अमल किया जाए कि जिसको करने की बरकत से हम पर जो कर्ज है उनको अल्लाह ताला दूर फरमा दे। मेरे नाजरीन, अगर आप कोई वजीफा चाहते हैं या फिर किसी चीज के मुतालिक कोई अमल पूछना चाहते हैं तो वो आप हमें कमेंट में बताएं, इंशाअल्लाह हम उसके मुतालिक आपकी रहनुमाई जरूर करेंगे ताकि आप अपने इस मकसद में कामयाब और कामरान हो सके। तो बहरहाल मेरे मोहतरम बहनों और भाइयों, मेरा मौजू जो है वो है कि अगर किसी पर कोई कर्ज हो और ऐसा हो बंदा उसको अदा न कर पाता हो, तो क्या ऐसा बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में कौन सा ऐसा अमल करके अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करे तो अल्लाह ताला उसको और इसके जो कर्ज है इस बंदे को निजात अता फरमा दे। कर्ज जो है ये एक बहुत ही बुरी बला है। ये जिस बंदे पर भी होती है वो बंदा बहुत ही परेशानियों का और बहुत ही टेंशनों का शिकार हो जाता है कि बंदा यहाँ तक सोचने लग जाता है, वो खुदकशी कर लेता है, अपने ऊपर ऐसे कामों को लाजिम कर लेता है जो इस्लाम के अंदर, जो माशियत के अंदर, जो हमारी जिंदगी के अंदर हमको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं, और उसके साथ साथ ऐसे कामों में मुब्तला हो जाता है जो शरीयत ने हमें करने को नाजायज कहा होता है। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि बंदा खुदकशी के मामलात में पड़ जाता है। हालांकि अपनी जान को बचाना ये फर्ज है, लेकिन बंदा चोरी करने लग पड़ता है तो ये बंदा है ऐसे कामों में मुब्तला हो जाता है जो शरीयत ने हमारे लिए मना कहा है, यानी कि शरीयत ने हमको इनसे रुकने को कहा है। तो जब बंदे पर ऐसी ही ये कर्ज वाली बला आ जाती है तो बंदा फिर ऐसी टेंशनों का शिकार हो जाता है कि बंदा उल्टे उल्टे काम करने लग पड़ता है, बंदा ऐसे कामों में मुब्तला हो जाता है जो नहीं करने चाहिए। तो मेरे नाजरीन, हमें अल्लाह ताला से हमेशा यही दुआ करनी चाहिए कि मालिक मौला हमको अपने सिवा किसी का मोहताज न कर। तो जब बंदा अल्लाह ताला का मोहताज होगा, अल्लाह ताला की बारगाह में ही फरियाद करेगा कि मालिक मौला हमको रिस्क दे, हमारे कारोबार में बरकत दे, तो मेरे नाजरीन फिर बंदा किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएगा, किसी के सामने अपनी झोली को नहीं करेगा, मेरी झोली को भर दो, मुझे फला काम करना है। मेरे नाजरीन, जब बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में अपने कामों को, अपने मकासद को अल्लाह ताला के सामने पेश करेगा, अल्लाह ताला के सामने रखेगा कि मालिक व मौला मेरे मकासद को पूरा फरमा, मेरे मकसदों में मुझे कामयाब बना, तो फिर उसकी जिंदगी के अंदर कभी भी किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आलम यह है कि पूरा मुल्क कर्जे में फंसा हुआ है, महंगाई हद से बढ़ चुकी है, लिहाजा लोगों को जिंदगी की दौड़ जीतने के लिए कर्ज से लेकर इस उम्मीद पर कारोबार करना पड़ता है कि रुपया आते ही कर्ज अदा करेंगे। कोई बैंक से, कोई किसी दोस्त अजीज से कर्ज लेता है, लेकिन कर्ज ऐसा मर्ज है कि बमुश्किल ही अदा हो पाता है। कर्ज के बारे में हुक्म है कि मरने से पहले अदा करना चाहिए, या मुआफ हो जाए तो आखिरत में भार कम हो जाता है। बहुत से लोग कर्ज अदा नहीं कर पाते तो उनकी औलाद में भी उसकी सकत नहीं होती और मुतवफ्फी पर कर्ज वाजिब खड़ा होता है। कर्ज की अदायगी के लिए लोग कर्ज लेकर कर्ज अदा भी नहीं करते हैं, लेकिन कर्ज फिर भी अदा नहीं हो पाता, इसलिए रूहानी वज़ाइफ भी पड़े जाते हैं। ऐसे तमाम अहबाब जो कर्ज अदा नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास वसाइल नहीं होते, वसाइल पैदा भी हो जाएं तो अखराजात सर उठा लेते हैं। तो ऐसे तमाम हजरात से कहूँगा कि वो ये वजीफा इंतहाई खुशू व खुजू से अदा करे। जो मैंने आज आपको वजीफा बताना है ये बहुत ही मुख्तसर सा अमल है, लेकिन इसकी तासीर बहुत ज्यादा है, क्योंकि जो बंदे का रिस्क होता है, जो बंदे ने अपनी मेहनत से कमाया होता है और हलाल होता है, तो बंदा इस हलाल में से जब खर्च करता है अल्लाह ताला उस बंदे के रिस्क में इजाफा फरमाता है, उसको और रिस्क देता है ताकि मेरा बंदा मेरी राह में और देता चला जाए, हलाल रोजी में से और खर्च करता जाए। नाजरीन, आपको एक मिसाल देता हूँ, उसकी जिस तरह हम पर ज़कात फर्ज होती है, वो अपने माल की ज़कात अदा करता है। जो 100 रुपया है उस पर 2.5% जो है ये ज़कात दी जाती है। तो मेरे नाजरीन, जब बंदा इसकी 2.5% ज़कात निकालता है, बज़ाहिर उसको ये नजर आता है कि मेरे रिस्क से माल जो है
وہ کم ہو رہا ہے۔ حالانکہ میرے ناظرین رزق میں سے مال کم نہیں ہو رہا، بلکہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت کر رہا ہے جو اس کو قیامت کے دن نفع عطا کرے گی، بلکہ ہو سکتا ہے بلکہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس تجارت کا بدلہ، اس تجارت کا نفع اللہ تعالیٰ اس کو زندگی کے اندر بھی عطا کر دے۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے دلوں کی باتوں کو جوڑتا ہے، اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملا دیتا ہے کہ یہ مالک و مولا میں اپنے دل کے اندر جو بھی نیک اور جائز تمنائیں ہیں میں تجھ ہی سے پورا کروانا چاہتا ہوں، تو میرے مالک و مولا تو میری تمام نیک اور جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ تو میرے ناظرین پھر اس بندے کو اپنی زندگی کے اندر کسی چیز کی بھی پریشانی نہیں ہوتی، وہ قرض ہو چاہے وہ کاروباری حوالے سے کوئی پریشانی ہو، چاہے اس کو کوئی گھریلو پریشانی ہو، پھر اس بندے کو زندگی کے اندر کبھی کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ تو آج جو میں نے آپ کو وظیفہ بتانا ہے وہ بھی اس کے متعلق ہے۔ اگر کسی بندے پر قرض ہو اور وہ اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو، اللہ تعالیٰ مجھ سے اس قرض جیسی بلا کو دور کر دے، تو وہ کیا عمل کرے، کیا ایسا وظیفہ کرے کہ جس کو کرنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس بندے کی قرض جیسی جو بلا ہے اس سے نجات عطا فرما دے۔ تو میرے ناظرین اس کا وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے صبح اور شام 73 مرتبہ، صبح 73 مرتبہ، شام کو حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا وارثو یا نصیرو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا وارثو یا نصیرو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد درود ابراہیمی اول و آخر 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کے بعد آپ نے سب سے جو بڑا کام ہے اس کے ساتھ اس وظیفے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کا جو کام ہے، اپنے وظیفے کو مکمل کرنے کا جو کام ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے روزانہ اپنی آمدنی میں سے جو آپ اپنا رزق کماتے ہیں، اس میں سے آپ نے اپنے رزق میں سے 10 روپے ایک الگ جگہ پر رکھ دیا کرنے ہیں، اور جمعہ والے دن آپ نے جمعہ پڑھنے کے بعد آپ اپنے جو پیسے اکٹھے ہوتے ہیں ان میں سے ان سب کی جو ہے وہ میٹھی چیز بنا کر یا پھر لے کر بچوں میں تقسیم کر دیں۔ انشاءاللہ آپ کچھ ہی دن میں دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکتیں بھی عطا فرما دے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کی یہ جو بلا آپ پر آئی ہے قرض جیسی، اللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کو نجات عطا فرما دے گا۔ میرے ناظرین لوگوں کا ہم سے یہی سوال ہوتا ہے کہ ہمیں رزق میں برکت کا وظیفہ بتائیں یا قرض سے نجات کا وظیفہ بتائیں۔ تو میرے ناظرین یہ وظیفہ جو بتا رہا ہوں یہ بہت ہی پاورفل ہے، طاقتور ہے، مختصر ہے، مگر اس کی تاثیر بہت زیادہ ہے۔ کوئی قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، قرض کی ادائیگی کے اسباب دکھائی نہ دیتے ہوں اور وہ قرض کی ادائیگی کے سلسلے میں بے حد پریشان ہو، تو اس کو چاہیے کہ ہر روز نماز عشاء کے بعد 40 دن تک بلا ناغہ 40 مرتبہ سورۃ کوثر قرض کی ادائیگی کی نیت سے پڑھے، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے۔ انشاءاللہ عز و جل اس کے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا ہو جائیں گے، اللہ اس کی مدد فرمائے گا اور اس کا قرض جلد ادا ہو جائے گا۔ محترم ناظرین جو کوئی یہ چاہے کہ اس کی تنگ دستی دور ہو جائے، اس کی روزی فراخ ہو جائے، اس کے ہاں دولت کی ریل پیل ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد توجہ یکسوئی کے ساتھ 11 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ کر اللہ سے دعا مانگا کرے۔ انشاءاللہ عز و جل وہ جو بھی مانگے گا بارگاہ الہی میں قبول ہوگی، اس کی تنگ دستی سورۃ کوثر کی برکت سے دور ہو جائے گی۔ اللہ پاک غیب سے اس کی روزی کے ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ جس سے اس کی روزی فراخ ہو جائے گی، اس کی تنگ دستی خوشحالی میں بدل جائے گی۔ یقین کامل اور توجہ یکسوئی کے ساتھ عمل کو بلا ناغہ جاری رکھیں، بفضل باری تعالیٰ کامیاب ہوگا۔ میرے ناظرین آپ جب اللہ تعالیٰ کا نام لیں، اس میں اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتے ہیں کہ مالک و مولا تو ہی ہمیں بہترین ہمارا کارساز ہے، تو ہی ہمارے ہر معاملے میں ہماری مدد کرنے والا تو ہی ہے، اے وارث اے مدد کرنے والے۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں تو ہمیں دنیا سے بے رغبتی اختیار کرنی چاہیے کہ ہم دنیا سے بے رغبت ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسی فریاد کریں۔ تو میرے ناظرین جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو اکیلا بیٹھ کر اکیلا محسوس کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس انداز سے اپنی عاجزی کا اظہار کرنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، اور آپ اپنا جو بھی مقصد لے کر یہ قرض کو دور کرنے کا ایسا وسیلہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ قرض کو دور کرنے کی دعا کر رہے ہیں۔ آپ نے آج اس عمل کی برکت سے دعا کر کے ہی اللہ تعالیٰ سے فارغ ہونا ہے کہ میرے قرض آج ہی ختم ہو جائیں۔ تو میرے ناظرین جب آپ اس انداز سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے
گے اور اس انداز یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے جو قرض ہیں اس کو بھی اللہ تعالیٰ جلد از جلد دور فرما دے گا. وظیفہ میں پھر ایک مرتبہ بتا دیتا ہوں، یہ ہے کہ صبح اور شام 73 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل یا وارثو یا نصیرو اور اول و آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اگر آپ کے گھر والوں میں سے بھی یہ کوئی عمل کرے، یعنی کہ آپ کے ساتھ بھی کرے اور آپ کے گھر والے بھی، تو بھی اس کی تاثیر زیادہ ہوگی، اس کا جو ہے آپ کو فائدہ زیادہ ہوگا. تو کوشش کریں کہ آپ کے گھر والے سب یہ عمل کریں اور اپنی زندگی کے اندر اس کا معمول بنا لیں. لیکن انشاءاللہ اگر آپ 15 دن اپنے سچے دل اور کامل یقین کے ساتھ یہ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ 15 دن کے اندر اندر آپ کے رزق کے اندر برکتیں عطا فرما دے گا اور آپ کی جو قرض جو ہیں اللہ تعالیٰ ان سب سے آپ کی جان چھڑوا دے گا. تو میرے ناظرین، آپ یہ عمل ضرور کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی نیک اور جائز تمنائیں پوری فرمائے، اور جس پر قرض ہے اللہ تعالیٰ ان سب سے قرض کو دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے. آمین.